نمبر 34 توازن، چھوٹا بننا، بولنے میں نہیں میں تو چھوٹا ہوں بہت، نہیں دل میں چھوٹا سمجھنا اپنے آپ کو، چھوٹے بننے کی ایکٹنگ نہیں کرنا، واقعی چھوٹا اپنے آپ کو دل میں سمجھنا کہ میرے اندر بہت کمیاں ہیں، ان کمیوں سے آنکھ بند نہیں کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَمَا تَوَاضَ أَحَدٌ لِلَّهِ إِلَّا رَفَعَهُ اللَّهُ، جو بھی بندہ اللہ کی خاطر تواضع اختیار کرتا ہے چھوٹا بن جاتا ہے، دوسروں کی بات رکھ لیتا ہے، دوسروں کا مان رکھ لیتا ہے، چھوٹا بننے کو پسند کر لیتا ہے، قبول کر لیتا ہے، مقام نہ ملے چھوٹے مقام پہ راضی ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اور عزت دیتا ہے، اللہ اس کو اور رفعت دیتا ہے، اونچا کرتا ہے. تو دنیا میں جو آدمی بڑا بننا چاہتا ہے اللہ اس کو چھوٹا کرتا ہے، جو انسان چھوٹے بننے پر راضی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کو اونچا کرتا ہے، کبھی کبھی دنیا میں بھی اونچا کر دیتا ہے، دنیا میں بھی عزت دیتا ہے. تو تواضع انسان میں ہونا چاہیے، اللہ کو تکبر بالکل پسند نہیں ہے.